السلام علیکم تسی دیکھ رہے ہو میرا یوٹیوب چینل تھل دا منڈا ہور میں ہوں محمد اکرم اور آج کا ویڈیو یہ کہ تھل جی بریلی کا انکار ہے کہ تھل جی بریلی سبسکرائب کریں لائک کریں یہ بڑی جنگلات ہے جس میں ہم رہتے ہیں ہمارے ساتھ تو یہ آٹھویں تھل جی بریلی ہے تو ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں لائک کریں یہی گاڑی تقریباً پہلے راؤنڈ میں دو منٹ بچا کر آئی ہے اب یہ لگتا ہے ان کے دو منٹ پہلے بچا کر آئی ہے پہلے راؤنڈ میں یہ دوسرے راؤنڈ میں جا رہی ہے یہ دیکھیں پہلا راؤنڈ مکمل ہو گیا دوسرے راؤنڈ پہ جا رہی ہے یہ دیکھیں آپ تھوڑا سا جلدی میں اور یہ گاڑی تھوڑا جلدی میں یہ گاڑی تھوڑے تھوڑے دن کا ٹائم ہو گیا ہے ٹائم پوائنٹ پہ پہنچنا ان کا لازمی تھا تو اس نے ایک آدمی کو نیچے دیا ہے تو صاف کام بھی نہیں نیچے دے دیا یہ دیکھیں اس کا ٹائم ہو گیا ہے کیونکہ رش اتنا ہوتا ہے لوگ کا ہجوم اتنا ہے کہ تھل جی بریلی بہت مشہور ہے ہمارے جنگلات میں تھل جی بریلی لگتی ہے دوڑ رہی ہیں گاڑیاں اب یہ گاڑی تیار ہو رہی ہے پوری دیکھیں اب جانور یہ بہت خطرناک ٹریک ہے تھل جی بریلی کا اتنے مہارت ہونا ضروری ہے صاحبزادہ درمنگسی کی گاڑی بھی اس ٹریک میں خراب ہو گئی کیونکہ یہ ٹریک بہت مشکل بنایا گیا ہے اس بار تو یہ دیکھیں یہ آج لوگ ٹبوں پہ ٹیلوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں بہت ہی خوبصورت منظر دیکھنے کا ہے یہ دیکھیں یہ ساتھ جنگلات ہے یہ دیکھیں یہ خوشگوار تھل جی بریلی اے تقریبا 9 منٹ بچائی ہوتا ہے